वालेकुम सलाम फौजिया शाह, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, फरमाओ। हुजूर, मेरा सवाल कुरान शरीफ की सूरत सूरह बनी इसराइल के 94 आयत से है, जिसमें है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वकुल इबादी यकूलु लती हिय अहसन। हुजूर, इसके ऊपर हुजूर इसके बारे में कुछ फरमाएंगे? कुल इबादी وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، میں لوگوں سے بندوں سے کہہ دو کہ ایسی بات کیا کریں جو احسن ہو، صرف اچھی بات نہیں بلکہ اچھی باتوں میں سے بہترین ہو۔ اب اچھی باتیں کرتے ہیں لوگ عام طور پر، لیکن اچھی باتوں میں سے بھی بہت زیادہ اچھی بھی ہوا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ احسن سے مراد ہے جو سب سے اچھی بات ہو۔ قرآن کریم میں دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا، اس سے بہتر کون ہے جو اللہ کی طرف بلاتا ہے اور نیک عمل بھی کرتا ہے۔ اب یہ اچھی بات بتانے کے لیے اچھی بات کا ایک یہ تعریف بھی ہے کہ صرف منہ سے اچھی بات نہ کہو بلکہ وہ بات کہو جو تم سچ مچ مانتے ہو اور اس پر عمل بھی کرتے ہو۔ ٹھیک ہے؟ اور قرآن کریم میں دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عمل الصالح یرفعہ، اچھی بات وہ ہے جس کو انسان کے نیک عمل رفعت عطا کرتا ہے۔